اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت میں ہوں گے اور محسن بھائی کے یوٹیوب چینل ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروس سے سیکھ رہے ہوں گے دوستو میری جتنی بھی ویڈیوز ہوتی ہیں وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں کہ آپ نے اسائنمنٹ یا جی ڈی بی یا کوئز کیسے سالو کرنا ہے کوئز تو ویسے ہی ڈفرینٹ آتے ہیں لیکن اس سے ہمیں یہ آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ اگر کوئی ایک آدھ کوشچن اس میں سے رپیٹ ہو جائے تو وہ ہم ٹھیک کر لیں باقی جی ڈی بیز اور اسائنمنٹ جو ہیں وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں کہ آپ نے وہ کیسے بنانا ہے تو امید ہے اگر اس میں کہیں پلس مائنس کی غلطی ہو جاتی ہے تو وہ آپ لوگ اپنے اینڈ سے ٹھیک کر لیا کریں دوستو جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو جو ہے وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور آپ اسے سیکھ سکیں دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGT501 ہیومن ریسورسز مینجمنٹ کا جو ہمارا جی ڈی بی نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو چلیے ہم لوگ سب سے پہلے اپنا جی ڈی بی دیکھتے ہیں اس کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں اس میں ہمیں دیا گیا ہے کہ پرفارمنس اپریزل از این اپرچونیٹی فار دا امپلائیز ٹو امپروو دیئر پرفارمنس اینڈ بیکم مور پروڈکٹیو بٹ ان ریئلٹی پرفارمنس اپریزل کریٹ دی ایٹماسفیئر آف اسٹریس اینڈ اینکسٹی ڈو یو ایگری اور ناٹ میک ڈبیٹ آن دا ریشنل گراؤنڈ وہ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ پرفارمنس اپریزل سسٹم جو ہے وہ مطلب امپلائیز کے لیے ایک اپرچونیٹی ہوتا ہے ٹو امپروو دیئر پرفارمنس بٹ سم ٹائم اٹ کریٹس دی اسٹریس اینڈ اینگزائٹی ان دا ایٹماسفیئر آف دا کمپنی اینڈ ہم اس بات سے ایگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہم نے اس کے اوپر مطلب بحث کرنی ہے یا پھر ڈبیٹ کرنی ہے اور ود ریشنل ہم نے بتانا ہے کہ یہ ہم اس سے ایگری کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں دوستو اس کے سلوشن کی طرف چلتے ہیں اور اس میں بھی میں نے جو ہے کافی سارے پوائنٹ لکھے ہیں آپ ان پوائنٹ سے ایگری کریں یا نہ کریں آپ ان میں سے کچھ پوائنٹ لے کر اپنا جی ڈی بی بنا سکتے ہیں یا اس میں کچھ ایڈیشن کر کے اپنا جی ڈی بی بنا سکتے ہیں میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ میری جو ویڈیوز ہیں وہ صرف آپ کو آئیڈیا دینے کے لیے تو اس کا سلوشن کچھ اس طریقے سے یس آئی ایم ایگری ود دی پرفارمنس اپریزل سسٹم دیٹ سم ٹائم اٹ کریٹ دی ایٹماسفیئر آف دا کمپنی از سٹریسفل اینڈ ایگزینٹ اینکسٹی بیکاز آف دا فالوئنگ ریزن اس میں فسٹ ریزن ہے جی پیپل ناٹ فیملیئر ود دی پرفارمنس اپریزل سسٹم جب لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوگا کہ پرفارمنس اپریزل سسٹم ہے کیا وہ کیسے اس سے مطلب جو ہے اپنی پرفارمنس کو امپروو کر سکتے ہیں تو دین اٹ از اے چانس کہ پھر ایک مطلب چانس ہے کہ جو ماحول ہے وہ سٹریسفل ہوگا تو ان دیٹ کنڈیشن جو ہے وہ پرفارمنس اپریزل جو سسٹم ہے وہ فائدہ مند نہیں ہوگا سیکنڈ پوائنٹ جو میں نے لکھا ہے وہ ہے مینیجر ناٹ فیملیئر ود دی پرفارمنس اپریزل سسٹم کہ کمپنی نے تو مطلب ایچ آر ڈپارٹمنٹ کو کہہ دیا کہ جی آپ ایک پرفارمنس اپریزل سسٹم بنائیں ایچ آر ڈپارٹمنٹ نے بنایا ابھی لیکن باقی جو ڈپارٹمنٹس ہیں ان کے جو مینیجرز ہیں وہ بھی فیملیئر نہیں ہیں پرفارمنس اپریزل سسٹم سے تو اس صورتحال میں بھی ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ جو کمپنی کا ماحول ہے وہ خراب ہو یا اس کے اندر سٹریس کریٹ ہو کہ ہمیں جو ہے وہ مانیٹر کیا جا رہا ہے ہماری جو پروڈکٹیوٹی ہے اس کو مانیٹر کیا جا رہا ہے تو پھر ایک سٹریسفل ماحول کریٹ ہو سکتا ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وین وی آر کریٹنگ دی نیو پرفارمنس اپریزل سسٹم فسٹ آف آل وی ہیو ٹو فیملیئر دی پیپلز اینڈ دی امپلائیز ایز ویل ایز دی مینیجر کہ ہم ان کو بتائیں کہ ہم جو ہے یہ بنا رہے ہیں اور اس سے آپ لوگوں کا فائدہ ہے یو کین انکریز یور پروڈکٹیوٹی جب آپ کی پروڈکٹیوٹی انکریز ہوگی تو لامحالہ اس سے میوچل بینیفٹ ہوگا کمپنی کو بھی اور اس سے آپ کی سیلری بھی انکریز ہو سکتی ہے نیکسٹ جو پوائنٹ ہے پیپل ناٹ لائک پرفارمنس اپریزل سسٹم کئی بار یہ بھی ہوتا ہے کہ جو ہے لوگ پرفارمنس اپریزل سسٹم کو پسند ہی نہیں کرتے ود آؤٹ دس ان کی پرفارمنس اچھی ہوتی ہے اس کے بعد ہے مینیجر ناٹ لائک دی پرفارمنس اپریزل سسٹم کئی بار جو مینیجرز ہیں وہ ہی نہیں چاہ رہے ہوتے کہ کمپنی کے اندر جو ہے یہ کوئی ایسا سسٹم ہونا چاہیے تو اس صورتحال میں بھی ہمارے پاس سٹریس والا ماحول کریٹ ہو سکتا ہے اس کے بعد جو ہے لیک آف پراپر کمیونیکیشن ان پرفارمنس اپریزل سسٹم کہ جو پرفارمنس اپریزل سسٹم بنا ہے اس کو پراپرلی کمیونیکیٹ ہی نہیں کیا گیا لوگوں کو بتایا ہی نہیں گیا
कई सूरत में भी स्ट्रेस क्रिएट हो सकती है. लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन बिटवीन एचआर डिपार्टमेंट एंड अदर डिपार्टमेंट अबाउट दी परफॉर्मेंस अप्रेजल सिस्टम, कि एचआर मैनेजर ने या एचआर डिपार्टमेंट ने परफॉर्मेंस अप्रेजल सिस्टम तो बना दिया है बट दे आर नॉट प्रॉपरली कोऑर्डिनेट विद द अदर डिपार्टमेंट, कि उन्होंने बाकी डिपार्टमेंट्स को बताया नहीं है कि व्हाट इज़ द बेनिफिट्स ऑफ दैट परफॉर्मेंस अप्रेजल सिस्टम, के इसके फ़ायदे क्या होंगे और इसके नुकसान क्या होंगे. वो प्रॉपरली कोऑर्डिनेट ही नहीं कर रहे हैं, वो प्रॉपरली कम्युनिकेट ही नहीं कर रहे होते हैं. इन दिस सिचुएशन फिर जो है हमारे पास एक स्ट्रेस या एनजाइटी वाला माहौल क्रिएट हो सकता है. तो ये बात ज़रूरी है कि जब भी हम कंपनी के अंदर कोई नया मतलब परफॉर्मेंस अप्रेजल सिस्टम बनाएं तो सबसे पहले जो है वो लोगों को बताएं वहाँ पे जो लोगों ने काम करना है या जिन लोगों के लिए वो सिस्टम बनाया जा रहा है, तो वो सबसे पहले उन लोगों को बताना चाहिए. तो फिर ही हम उससे फ़ायदा उठा सकते हैं और अपनी प्रोडक्टिविटी को इनक्रीज़ कर सकते हैं. तो दोस्तों ये था हमारा GDB MGT501 ह्यूमन रिसोर्सेज मैनेजमेंट का. उम्मीद है आप लोगों को आइडिया मिल गया होगा. इसी तरह मोहसिन भाई का YouTube चैनल वर्चुअल स्टूडेंट सपोर्ट सर्विसेज देखते रहिए और मोहसिन भाई की वेबसाइट VUSSSS.com देखते रहिए, क्योंकि वहाँ पे मैंने फाइनल टर्म के हवाले से भी काफ़ी सारा मटेरियल अपलोड कर दिया. अगर किसी बच्चे का कोई सब्जेक्ट मिसिंग है तो वो मुझे मेरे नंबर पर व्हाट्सअप कर सकता है, डिस्क्रिप्शन में नंबर मेरा दिया हुआ है, और फिर मैं कोशिश करूँगा कि उसका वो सब्जेक्ट वहाँ पे उसके जो पेपर हैं या जो उससे रिलेवेंट मटेरियल है वो अपलोड कर दूँ. मोहसिन भाई का चैनल देखते रहिए और तो हमें याद रखिए. थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़.